بسم اللہ الرحمن الرحیم ملک شام کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شام کے لیے خوشحالی ہے. ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول یہ کس وجہ سے ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیونکہ رحمان کے فرشتے اس پر اپنی رحمت کے پر پھیلائے ہوئے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دوستوں ایک دفعہ درود پاک لازمی پڑھ لیں اور اس حدیث کو آگے لازمی شیئر کریں. بہت بہت شکریہ.